قال الله تعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال قول سان قال ابن جرير وابن أبي حاتم حدثنا يونس بن عبد الأعلى قال أخبرنا ابن وهب سمعت خلاد بن سليمان يقول سمعت عامر بن عبد الرحمن يقول إن ابن عباس رضي الله تعالى أنه كان يقول في هذه الآية قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم قائمة السوء أو من تحت أرجلكم فخدم السوء. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دوسرا قول یہ ہے, پہلے آپ پڑھ چکے ہیں کہ هو القادر یبعث علیکم عذابا من فوقکم. ایک قول یہ تھا کہ عذابا من فوقکم سے مراد یہ ہے کہ آسمانوں سے پتھر برسا دیے, آسمانوں سے اللہ تبارک و تعالی نے پانی کے دروازے کھول دیے اور قوم نوح کو غرق کر دیا, قوم لوط پر اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے پتھر برسائے, اسی طرح ابرہا کے لشکر پر اللہ تبارک و تعالی نے پرندے بھیجی اور انہیں اوپر سے پتھر برسائے, تو ایک عذاب من فوقکم کا مطلب یہ تھا, اور من تحت ارجلکم کا معنی یہ تھا کہ زمین میں دھنس جانا, اللہ حکم دے زمین کو کہ اس کو پکڑ لے, کہ جیسے قارون پر عذاب آیا اور وہ زمین میں دھنس گیا, اسی طریقے سے زلزلہ کا زمین میں آ جانا, تو یہ عذاب نیچے سے عذاب ہے. لیکن دوسرا قول یہ ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ اَن يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّن فَوْقِكُمْ, کیا معنی کہ اگر تمہارے اعمال بگڑ گئے تو اللہ عذاب دیں گے تمہیں اوپر سے. اوپر سے کیا معنی کہ تمہارے بادشاہ, تمہارے حاکم, تمہارے امیر, تمہارے ہمارا سب ظالم ہو جائیں اور وہ تمہیں عذاب چکھائیں گے. اور من تحت ارجلکم کا کیا معنی کہ جو تم سے نیچے لوگ ہیں, یعنی تمہارے خادم ہیں, غلام ہیں, گھر ہے, بیوی ہے, بچے, وہ تمہارے مخالف ہو جائیں, تو یہ بھی اللہ کے عذاب کی ایک شکل ہے. تو پہلا قول جو تھا وہ وہی تھا جو ہم پڑھ چکے ہیں. قول ثان سے مراد یہ لکھا انہوں نے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم, کیا معنی قائمۃ السوء, کہ اللہ تمہارے اوپر امیر اور حاکم اور بادشاہ جو ہیں وہ ظالم مسلط کر دیں گے. او من تحت ارجلکم قال یعنی فخدم السوء, کہ تمہارے خادم, تمہارے ماتحت, تمہارے عمال, تمہارے مزدور تمہارے دشمن بن جائیں گے. وقال علی ابن ابی طلحہ عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ عذابا من فوقکم یعنی امراءکم, انہوں نے فرمایا یہ بھی اللہ کا عذاب ہے کہ تم پر ظالم امیر مقرر کر دیے جائیں. او من تحت ارجلکم, اور نیچے کے عذاب سے مراد یہ ہے کہ من عبید سفلتکم, یعنی تمہارے غلام, تمہارے کمزور جو لوگ ہیں وہ بھی تمہارے دشمن بن جائیں. وحقا ابن ابی حاتم النبی سنان وبر ابن حانی نحو ذلک قال ابن جیواد القول وان کان له وجہ صحیح لکن الاول ازہر واقوا. حضرت ابن جریر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ یہ دوسرا قول جو ہے گو یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے, لیکن وہ پہلا قول جو ہے وہ زیادہ قوی اور زیادہ راجح ہے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن پاک کی باقی آیات جو ہیں وہ بھی اسی پہلے قول کی تائید میں ہیں. کما قال ابن جریر رحمہ اللہ ویشہد لہ بالصحت قولہ تبارک و تعالی آمین تم من فی السماء ان یخسف بکم الارض فاذا ہی تمور ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر. تو قرآن جو ہے قرآن کی تفسیر بیان کرتا ہے, القرآن یفسر بعضہ بعضا,
تو دوسری جب آیت میں موجود ہے کہ کیا تم اس بات سے اللہ سے بے غم ہو گئے ہو, بے خوف ہو گئے ہو کہ وہ تمہیں زمین میں دھنسا ڈالے, یا تم بے غم ہو گئے ہو اپنے خدا سے جو عرش علا پہ ہے کہ تم پہ آسمانوں سے پتھر برسا دے, پھر دیکھو گے کہ کیسا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا پکڑنا, تو وہ آیات بھی اس کی تائید کرتی ہیں. وفی الحدیث ولیکونن فی ہذہ الامۃ قذف وخسف ومسق, جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک نے فرمایا, حدیث میں آتا ہے کہ اس امت کے اندر بھی ایسا ہوگا کہ ان پہ پتھر برسائے جائیں, اور اس امت پہ بھی خصب ہوگا یعنی زمین میں دھسائے جائیں, اور اس امت پر بھی مسخ ہوگا کہ ان کی شکلیں تبدیل کر دی جائیں. لیکن یاد رکھے مانا یہ کہ ساری امت پہ نہیں ہوگا, لیکن کہیں کہیں اللہ نمونہ عذاب کا دکھلا دیں گے. تو اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ والقول الاول اقوى وارجح, کہ پہلا قول جو ہے وہی زیادہ صحیح ہے کہ اللہ قادر ہیں, چاہے تو آسمانوں سے عذاب برسا دیں اور چاہے تو زمینوں سے عذاب برسا دیں. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ بعض علماء اور مفسرین نے فرمایا ہے کہ یہ دونوں قول جو ہیں ٹھیک ہیں, کسی میں اختلاف ہے ہی نہیں. اللہ چاہے تو کبھی اوپر سے حقیقتاً عذاب نازل کر دیں, کبھی تمہارے حاکم ظالم بنا دیں, اللہ چاہے تو زمین میں تمہیں دھسا دیں, یا کبھی تمہارے نوکر ملازم مزدور تمہارے مخالف ہو جائیں اور تمہارے سارے کاروبار کی تباہی کا باعث بن جائیں. تو یہ بھی تو اللہ کا عذاب ہے نا, کہ جو لوگ کل تمہارے ماتحت تھے, تمہارے مزدور تھے, تمہارے ملازم تھے, تم سے تنخواہیں لیتے تھے, وہ تمہاری بربادی کا باعث بن جائے, تو یہ بھی نوع من العذاب ہے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے, اللہ کے اولیاء نے لکھا ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ آج میری بیوی میں کچھ نافرمانی لگ رہی ہے, یا میری اولاد میں کچھ نافرمانی لگ رہی ہے, یا میرے ملازم میں آج کچھ نافرمانی کی بو آ رہی ہے, یا میں گھوڑے پہ سوار ہوتا ہوں اور اس میں کچھ نافرمانی محسوس ہو رہی ہے, تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ کسی گناہ کی وجہ سے اللہ پاک مجھ پر عذاب کر رہے ہیں. کیونکہ یہ بھی اللہ کا عذاب ہے کہ جو آدمی کے ماتحت ہو چیز وہ بات نہ سنے, جو چیز آپ کے ہاتھ میں ہو وہ آپ کے ہاتھ میں نہ رہے, اس سے بڑا عذاب کیا ہو سکتا. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ دونوں قول اور دونوں روایات جو ہیں وہ جمع ہو سکتی ہیں اور کوئی تعارض بھی نہیں ہے. ذالک مذکور ما نظائره فی امارات الساعه و اشراطها, اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جن احادیث میں قیامت کی علامات ہیں وہاں ساری تفصیل موجود ہے. مظہور الآیات قبل یوم القیامہ فستاتی فی موضعہا انشاءاللہ تعالی, اور قیامت کی نشانیوں میں کتاب الفتن میں اشراط الساعہ میں یہ سارے واقعات جو ہیں عذاب کے سارے ذکر کر چکے موجود ہیں. اور تیسری قسم عذاب کی اللہ نے فرمایا, او یلبسکم شیعن اَن يَجْعَلَكُمْ مُلْتَبِسِينَ شِيَعًا فِرَقًا مُتَخَالِفِينَ, اللہ پاک نے فرمایا یا میں تم کو ایسا عذاب دوں گا کہ تمہارے اندر فرقے بن جائیں گے, پارٹیاں بن جائیں گی, جماعتیں بن جائیں گے, ٹوٹ پھوٹ ہو جائے گی, ایک دوسرے پہ کفر, ایک دوسرے پہ قتل, ایک دوسرے پہ الزامات, یہ بھی اللہ کا ایک عذاب ہے. قال الوالبین ابن عباس یعنی الاحوا, حضرت ابن عباس کا ایک قول ہے کہ ایسے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو بدعات پیدا کریں گے, اپنے خواہشات پیدا کریں گے, اپنے تخیلات کو دین بنائیں گے. وقد قال مجاہد وغیرہ ہے دن وقد ورد فی الحدیث المروی من طرق عنہ صلی اللہ علیہ وسلم قال وستفترق هذه الامۃ علی ثلاث و سبعین فرقۃ لها فی النار الا واحدہ, جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ کی حدیث مبارک ہے, آپ نے فرمایا میری امت جو ہے وہ 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, اور تمام کے تمام فرقے جو ہیں وہ جہنم میں جائیں گے, مگر صرف ایک فرقہ جو ہے وہ جنت میں جائے گا. تو یہ فرقے میں بٹ جانا, پارٹی بندیاں ہو جانی, اور نئے نئے فتنے کھڑے ہو جانے, احواء و بدعات کا ظہور ہو جانا, یہ سب سے بڑا عذاب ہے کہ امت کا. اسی لیے قرآن بار بار کہتا ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, کبھی قرآن پاک کہتا ہے کہ آپس میں مل کے رہو, اختلاف نہ کرو, اور قرآن کہتا ہے کہ آلِ کتاب کیوں برباد ہوئے تھے, انہوں نے افتراق کیا اور اختلاف کیا جبکہ اللہ کی کتاب بھی ان کے پاس آ چکی,
تو یہ اس سے مراد ہوتا ہے فرق باطلا, یاد رکھو اس سے مراد ہے جیسے جہمیہ پیدا ہوئے, کرامیہ پیدا ہوئے, قدریہ پیدا ہوئے, مشبہ پیدا ہوئے, رافضی پیدا ہوئے, خارجی پیدا ہوئے, اور پھر ان کے نیچے ان کی کئی کئی قسمیں پیدا ہو گئیں, اصحاب بدعت پیدا ہوئے, مبتدئین پیدا ہوئے, اور باطنیہ کا فرقہ پیدا ہوا جنہوں نے اللہ کے قرآن کی آیات کو بدل ڈالا, اہل قرآن پیدا ہوئے جنہوں نے حدیث رسول کا انکار کر دیا, اسی طرح ایسے فرقے پیدا ہوئے کہ ائمہ دین کو گالیاں دینے لگ گئے, ائمہ کے خلاف اللہ معاف کرے طوفان مچا دیا. تو یہ تمام جو ہیں دراصل یہ بھی ایک عذاب کی شکل ہے. باقی یاد رکھو کبھی کبھی لوگ دھوکہ دے دیتے ہیں کہ جی ائمہ میں تو اختلاف ہے. وہ اختلاف نہیں ہے, بات کو سمجھا کریں. ائمہ دین میں جو اختلاف ہوتا ہے وہ جو تو ایک مجتہد کے فہم کا اختلاف ہے, اور لازمی بات ہے کہ اب ہم 10 آدمی بیٹھے ہیں تو ہر آدمی کا فہم الگ ہے, یہ اختلاف نہیں ہوتا چونکہ ان سب کا مقصد ایک ہوتا ہے. اب دیکھیں نا, آپ ایک سڑک بناتے ہیں, اس سڑک پہ آپ نشان لگا دیتے ہیں کہ جی اگر آپ نے 70 میل کی سپیڈ سے چلنا ہے تو اس ٹریک میں چلیں, 100 پہ چلنا ہے تو اس پہ چلیں, 120 پہ چلنا ہے تو اس پہ چلیں, آپ نے پیدل چلنا ہے تو فٹ پاتھ پہ چلیں, آپ نے جناب اگر سیر کرنی ہے تو پھر اس ایریے کو چھوڑ کے وہ خدمات پہ چلیں. تو اب سڑک تو ایک ہے, اس کو اختلاف نہیں کہا جاتا چونکہ جا تو سب اپنی منزل کی طرف رہے ہیں نا. ایک آدمی 70 میل پہ جا رہا ہے, ایک 80 میل پہ جا رہا ہے, ایک 120 پہ جا رہا ہے, منزل سب کی مدینہ منورہ ہے, سب ایک طرف جا رہے ہیں, تو یہ اختلاف نہیں ہوتا. اس لیے کہ ائمہ کرام جو ہیں دیکھیں کہ جتنے مسائل ہیں منصوص, جتنے مسائل ہیں منصوص یعنی نص ہے قرآن میں یا حدیث رسول پاک ہے اور غیر متعارض ہے, یعنی اس کے متعارض میں کوئی حدیث نہیں, اس میں کبھی اختلاف نہیں, کوئی جھگڑا نہیں ہوتا, کوئی اختلاف نہیں. اس کی چھوٹی سی مثال سمجھ لیں کہ آج یعنی آپ اندازہ کریں کہ تقریباً 1100 سال یا 1200 سال گزر چکا ائمہ فقہا رحمت اللہ علیہم اجمعین کو, لیکن ایک امام نے بھی کبھی اختلاف نہیں کیا کہ مغرب کی 4 رکعتیں ہیں, شافی ہے, مالکی ہے, حنبلی ہے, حنفی ہے, ظاہری ہے, اہل حدیث ہے, کوئی سب کے نزدیک مغرب کی 3 رکعت, کوئی اختلاف نہیں. تو اگر اختلاف مقصد تھا اور قوم کو نعوذ باللہ بھٹکانا مقصد تھا تو پھر تو رکعتوں میں بھی جھگڑا کرتے, نہیں جی 3 نہیں 4 ہیں. لیکن ان حدیثوں میں اختلاف ہوا کہ جہاں 2 حدیثیں آ گئیں, حدیث متعارض ہو, وہاں ائمہ مجتہدین ائمہ فقہا نے پھر محنت کی, تلاش کیا کہ پہلے تو یہ دیکھیں ہم کہ دونوں حدیثیں جو ہیں وہ کس درجے کی ہیں, دونوں صحیح ہیں. اچھا جی دونوں صحیح ہیں, ایک صحیح ضعیف ہے تو اس کو چھوڑ دیا, ختم, صحیح کو لے لیا. لیکن حدیثیں بھی دونوں کی دونوں صحیح ہیں اور دونوں حدیثوں کے رجال جو ہیں ماشاءاللہ ثقہ ہیں. اب پھر انہوں نے کہا اچھا یہ ڈھونڈو کہ حکم پہلا کون سا ہے اور بعد میں کون سا ہے. انہوں نے پھر تلاش کیا کہ ہاں یہ فرمان جو ہے نا یہ ہے حضور کا ہجرت سے پہلے اور یہ فرمان ہے ہجرت کے بعد, یہ فرمان ہے فتح مکہ سے پہلے, یہ فرمان ہے فتح مکہ کے بعد, یہ فرمان ہے حجت الوداع سے پہلے اور یہ فرمان ہے حجت الوداع کے بعد. اب حجت الوداع کے بعد تو حضور ربیع الاول میں وفات ہو گئی, اس کا مطلب ہے کہ وہ آخری حکم جو تھا پہلے احکام کو منسوخ کر گیا. یہ ائمہ فقہا کا کام ہوتا ہے. اچھا کہیں یہ دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ پہلے تاریخ کا بھی پتہ نہیں لگ رہا, حدیثیں بھی دونوں صحیح ہیں اور رجال بھی ثقات ہیں اور بظاہر جو ہے وہ حکم جو ہے آپس میں متعارض ہے, تو پھر ائمہ دین وہاں یہ محنت کرتے ہیں کہ کوئی ایسی بات کریں کہ حضور کی دونوں حدیثیں جمع ہو جائیں, کوئی حدیث بھی ہم نہ چھوڑیں تاکہ حضور کے ہر فرمان پہ عمل ہو جائے. عمل حضور کا فرمان, آپ کا اقوال, آپ کے افعال, آپ کے اعمال, آپ کا طریقہ سب سنت ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. تو انہوں نے کہا اچھا جیسے مثلا اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں عرض کر دوں
ایک حدیث میں حضور نے فرمایا کہ الماء من الماء, آدمی مرد ہے یا عورت, اس کو غسل جنابت اس وقت کرنا ہوگا جب دونوں کا پانی نکلے. ٹھیک ہے اور صحیح. اچھا دوسری حدیث مبارک میں آ گیا کہ اذا التقی الخطان بالخطان فقد وجب الغسل, کہ اگر مرد اور عورت کی شرم گاہیں مل گئیں آپس میں, حشفہ غائب ہو گیا, چاہے انزال ہو نہ ہو, پانی نکلے نہ نکلے, دونوں کا غسل ہے. ایک حدیث مبارک کہتی ہے کہ جب تک پانی نہ نکلے غسل نہیں ہے, یعنی میاں بیوی جمع کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے, دونوں کا پانی نہیں نکلا. اور ایک حدیث مبارک کہتی ہے کہ نہیں, بس جب شرم گاہیں ایک دوسرے میں غائب ہو گئیں تو بس غسل ہو گیا, چاہے پانی نکلے یا پانی نہ نکلے. تو دو حدیثیں ہو گئی. تو اب مجتہدین کے کام ہے کہ وہ اپنا اجتہاد کریں اور اپنی فہم استعمال کریں, اپنی محنت استعمال کریں. تو بعض مجتہدین نے, محدثین نے, فقہا نے کہا کہ جو حدیث مبارک ہے نا کہ اذا التقی الخطان بالخطان, اب یہ جو ہے وہ پہلے حکم کو ناسخ ہے, بس پہلا حکم ختم. اب جب وضاحت ہو گئی, حضور نے فرمایا کہ دو شرم گاہیں جب مل گئے تو غسل واجب ہو گیا, لہذا وہ پانی والی بات جو تھی وہ ختم ہو. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اور ان کے اصحاب جو تھے انہوں نے کہا کہ نہیں, دونوں حدیثیں ٹھیک, سوخ نہیں ہے, حضور کا فرمان دونوں برقرار ہیں, بحال ہیں, لیکن فرق ہے دونوں کا. وہ جو حکم ہے الماء من الماء, اس کا تعلق ہے نیند کے ساتھ. اور یہ جو دوسری حدیث ہے کہ جب دونوں شرم گاہیں مل جائیں, اس کا تعلق ہے بیداری کے ساتھ. یعنی ایک آدمی سویا ہوا ہے, نیند ہے اس کو, نیند میں وہ گندا خواب دیکھ رہا ہے, ایک عورت ہے, میں جمع کر رہا ہوں, میں یہ کر رہا ہوں, میں وہ کر رہا ہوں, لیکن اٹھا پانی کوئی نہیں تو غسل نہیں ہوگا. ایک آدمی ہے سویا ہوا ہے, اس کو کوئی خواب شاب یاد نہیں, لیکن جب آنکھ کھلی تو دیکھا ہو تو کپڑے سارے گندے ہو گئے, سارے کپڑے سے مادہ منویہ لگا ہوا ہے, تو چاہے اس کو خواب یاد ہو یا نہ ہو غسل کرے. لہذا وہ حدیث الماء من الماء بھی عمل ہو گیا, وہ حدیث ہم نے چھوڑی نہیں. اور دوسری حدیث جو ہے کہ جب شرم گاہیں مل جائیں, انہوں نے کہا یہ جاگتے ہوئے, کہ میاں بیوی ہیں, اتفاق ہے, اکٹھے ہوئے, پھر کوئی ایسی بات ہو گئی کہ اٹھ کے علیحدہ ہو گئے جلدی جلدی, لیکن غسل کرنا پڑے گا, چاہے پانی نکلے یا پانی نہ نکلے. تو اس لیے ہمیشہ یاد کریں, یہ اختلاف نہیں ہوتا. بعض آدمی پھر اپنے غصے میں کہہ دیتی ہے نا کہ قرآن کہتے ہیں ولا تفرقوا, تفرقہ نہ کرو, فرقہ پارے, او یہ بھی تو چار امام فرقہ ہیں. یہ فرقہ نہیں ہوتا, بات کو سمجھیے. تو سب کے سب کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کتاب ہے, وہ تو سب کے سب غلام ہیں محمد رسول اللہ کے, وہ تو سارے کے سارے فرمان رسول کے شارے ہیں, فرمان رسول کے مفسر ہیں, فرمان رسول کو کھول کھول کے سمجھانے والے ہیں کہ حضور کے دامن کو پکڑو اور سمجھو. وہ تو کوئی علیحدہ فرقہ نہیں بنا رہا ہے, کسی اور طرف تو لے کے جا نہیں رہے, وہ ایک فہم ہے. اب جیسے دیکھیں کہ مثال یہ تو ہمارے ہوتا ہے نا, جب دلوں میں بغض بھر جاتا ہے نا جی, وہ کہتے ہیں جی حدیث کو چھوڑ دیا, حدیث کو چھوڑ دیا, بات نہیں ہوتی اللہ کے بندے, کچھ بات کو سمجھیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب زخمی ہو گئے, خنجر لگ گیا, شہادت موت قریب آ گئی, تو آپ نے فرمایا, آپ دیکھیں حضرت عمر ہے کون ہے, خلیفہ راشد رب کری, یعنی اس شان کا بندہ ہے جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ اگر نبوت کا دروازہ میرے بعد بند نہ ہوتا تو اللہ حضرت عمر کو بھی نبی بنا دیتے. اتنا بڑا مقام. اب دیکھو وہ کیا کہہ رہے ہیں, وہ کہتا ہے کہ لئن استخلف ابو بکر وان لم اکن استخلف ما استخلف رسول اللہ. بات کو سمجھے, اتنی دور کی بات کہہ رہے ہیں حضرت عمر. حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر میں اپنے بعد کسی خلیفے کو مقرر نہ کروں, کبھی میری تو موت آ گئی, میں تو جا رہا ہوں, میرے بعد بھی کوئی خلیفہ نہیں, جو ہوگا دیکھا جائے گا, تو حضور نے بھی تو اپنے بعد خلیفہ مقرر نہیں کیا, لہذا میرا یہ عمل حضور کی سنت کے مطابق ہوگا. میں اگر خلیفہ نہ بناؤں, بغیر خلیفہ بنائے چلا جاؤں,
پھر بھی تو میرا عمل حضور کے مطابق ہے. اور اگر میں خلیفہ بنا دوں, میں مقرر کر دوں کہ فلاں کو خلیفہ بناؤ, تو یہ بھی تو ٹھیک ہے, ابو بکر نے بھی تو مجھے مقرر کر دیا تھا نا, یہ عمل بھی تو میرا ابو بکر کے مطابق ہے. تو لہذا میں کسی طرح سے باہر نہیں جا رہا, یا میں حضور کے حکم پہ عمل کر رہا ہوں یا ابو بکر کی عمر پہ عمل. اور ابو بکر کس کے حکم پہ عمل کرتا ہے؟ اس لیے اب اگر کوئی کہے کہ اچھا دیکھو اچھا عمر عجیب آدمی ہے, نبی کی حدیث چھوڑ رہا ہے, کہتے ہیں نبی کی بات پہ عمل نہ کروں تو کوئی حرج نہیں, تو اس پہ کیا فتویٰ دیں گے آپ؟ بات کو سمجھیں کہ ابو بکر بھی تو خلیفہ راشد ہے. پھر حضرت عمر نے فرمایا اچھا میں 6 آدمی مقرر کرتا ہوں, ابو بکر نے تو 1 کیا نا, میں 6 بندے مقرر کرتا ہوں. وہ 6 بندے پورے مدینے میں پھر کے پوچھ کے تحقیق کر کے غور کر کے ماں سوائے میرے بیٹے کے باقی جس پہ اتفاق کر لے اسی کو خلیفہ بنا لے. اس لیے ہمیشہ سمجھا کریں یہ ہے فہم حدیث. اب لازمی بات ہے کہ فہم مختلف ہوتی ہے, تمہاری فہم اپنی جگہ, ان کی اپنی جگہ, میری اپنی جگہ, ان کی اپنی جگہ, اور پھر جنہوں نے قرآن پاک حضور سے پڑھا تھا ان کی فہم اپنی جگہ, حضرت ابن عباس کی فہم اپنی جگہ. اب دیکھا نہیں ہے کہ ساری دنیا خوشیاں منا رہی ہے اور ابن عباس کہتے ہیں کہ نہ نہ اس آیت میں تو پتہ لگ رہا ہے کہ حضور کی وفات آ گئی. جب حضور نے فرمایا عبد خیر, ایک اللہ کا بندہ ہے, اللہ نے اس کو اختیار دیا ہے کہ دنیا میں رہنا چاہتے ہو تو آپ کی عمر بڑھا دیتے ہیں, اگر دنیا میں رہنا نہیں چاہتے ہو, میرے پاس آنا چاہتے ہو تو روح قبض کر لیتے ہیں. تو بی بی عائشہ نے پوچھا کہ میں نے کہا کہ حضور پھر اس بندے نے کیا کہا؟ نے کہا اس بندے نے کہا میں اللہ کا لکھا چاہتا ہوں. تو بی بی عائشہ فرماتی میں سمجھ گئی کہ عبد خیرہ کون ہے, محمد الرسول اللہ. اور دنیا میں کون ایسا بندہ ہو سکتا ہے جس کو اللہ اختیار دے کے رہنا چاہتے ہو, دنیا میں جینا چاہتے ہو, میرے پاس آنا چاہتے ہو, جو آپ کی مرضی ہو ہم ایسے کر دیں, یہ مقام صرف پھر محمد پاک کا ہے. حضرت ابو بکر کو جب یہ حدیث سنائی گئی تو فوراً رونے لگ گئے. صاحب نے کہا اللہ کے بندے, حضور نے تو فرمایا عبد کوئی بندہ, حضور نے تو نام نہیں لیا, انہوں نے تو فرمایا عبد خیر, ایک بندہ ہے اللہ کا. ابو بکر نے کہا وہ عبد محمد الرسول اللہ, تم سمجھ نہیں رہے اور کون بندہ ہے جس کو اللہ اتنا اختیار دیتے. تو ابو بکر رہا, یہ ہے فہم حدیث کے, حدیث پاک کو سمجھنا, حدیث پاک کے مفہوم کو سمجھنا. اور پھر کبھی کبھی ایسے ہوتے ہیں کہ حالات کے مطابق فیصلے کرنے پڑتے ہیں. حضور پاک نے ایک آدمی کو امیر بنایا, فوج دے کے بھیجا, لشکر دے کے بھیجا کہ کافروں کے مقابلے پہ جاؤ, اور حضور نے فرمایا کہ بات سنو, جب تم کافروں کا محاصرہ کر لو, چونکہ ان کا قلعہ ہے, محاصرہ کر لو اور وہ کہیں کہ نحن ننزل علی حکم اللہ, ہم اللہ کے حکم پر اترنا چاہتے ہیں, تو ان کو نہ اتارنا, کہنا نہیں نہیں تم میرے حکم پہ اترو, اللہ کے حکم پہ نہیں. اب نبی منع کر رہے ہیں کہ اللہ کا حکم نہ مانو. صحیح حدیث محمد مصطفیٰ, حضور نے فرمایا کہ اگر وہ کہیں کہ ہم اللہ کے حکم پہ اترتے ہیں, جو اللہ کا فیصلہ ہمیں منظور ہے, ہم قلعہ کھولتے ہیں اترتے ہیں, تو آپ نے فرمایا نا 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 نا, ان کو کبھی نہ, ان کو کہنا انزلوا علی حکمی, میرے حکم پہ اترو. اب ایک آدمی جب یہ حدیث پڑھے گا وہ کہے گا اچھی بات ہے, اللہ کا نبی کہتے ہیں اللہ کا حکم نہ مانو میرا مانو. کہ حضور کا مقصد کیا تھا کہ اللہ کے بندے اگر انہوں نے اللہ کا حکم کہہ دیا, پھر تم اللہ کا حکم پورا نہ کر سکو, اللہ کے حکم کی رعایت نہ کر سکو, یا کوئی مشکل مسئلہ آ جائے تو میں مدینے میں بیٹھا ہوں, مجھ سے پوچھتے پوچھتے تو 2 مہینے لگ جائیں گے. جب تم امیر ہو, امیر میرا بھیجا ہوا ہے, تو آپ کی اطاعت میری اطاعت ہے, میری اطاعت خدا کی اطاعت ہے, بس اپنے حکم پہ اتارو, خود حالات کے مطابق فیصلہ کرو. کتنی دور کی بات تھی. اب ایک آدمی جس بیچارے نے صرف 4 حدیثیں پڑھ لی ہوں اور علم بھی اس نے الٹا شروع کیا ہو, بڑی کتابوں سے پیچھے آ رہا ہو نیچے,
پہلے تو علم پڑھتے تھے نا نیچے سے اوپر جاتے تھے, اب علم پڑھا جاتا ہے اوپر سے نیچے. شروع ہی بخاری شریف سے کرتے ہیں ماشاء اللہ. ایسے لوگ بھی آ جاتے ہیں جنہوں نے قاعدہ نورانی نہیں پڑھا, وہ کہتا ہے جی میں نے بخاری شریف کا ترجمہ رکھا ہوا ہے اردو کا جی گھر میں, میں حدیث پڑھتا ہوں ماشاء اللہ سبحان اللہ. تمہیں پتا ہے کہ وہاں بخاری کون تھا اور بخاری شریف کیا ہے جس پہ سینکڑوں شرحیں لکھی گئی ہیں اور آج بھی علماء اعتراف کرتے ہیں کہ ہم نے امام بخاری کا حق ادا نہیں کیا. سینکڑوں شرحیں لکھی گئی ہیں جس کتاب کی, لیکن آج بھی علماء, آج بھی بڑے علم والے لوگ جو کہتے ہیں جو تراجم ابواب ہیں نا امام بخاری کے, اس میں جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا مقصد ہے, فہم ہے, فقہ ہے, تفقہ ہے, سوچ ہے, کہتے ہیں ہم حق ادا نہیں کر سکے. اللہ اس کی قبر پہ کروڑ رحمت اللہ. اس لیے بات کو سمجھا کریں. یہ لوگ پھر لڑاؤ جی دیکھو جی قرآن کہتا ہے فرقے نہ بناؤ, یہ چار فرقے بن گئے. وہ فرقے مراد ہیں جو دین کے خلاف, بات کو سمجھو, جو دین کے خلاف ہوں, جو سنت رسول کے خلاف ہوں, جو اجماع کے خلاف ہوں, جو حکم صحابہ کے خلاف ہوں, اس سے وہ فرقہ بندی مراد ہے. لیکن جو جماعتیں دین کے تابع ہیں, سنت کے تابع ہیں, صحابہ کے تابع ہیں, آپس میں اختلاف تو پھر صحابہ میں بھی ہوتے تھے مسائل میں, آپس میں اختلاف تو تابعین میں بھی ہوتے تھے. اچھا اختلاف تو اللہ کے فرشتوں میں بھی ہو جاتا ہے, حالانکہ فرشتے معصوم ہیں, فرشتے پاک ہیں گناہوں سے کہ نہیں, تو اختلاف تو ان میں بھی ہو سکتا ہے. آپ نے حدیث پڑھی نہیں کہ ایک بندہ مر گیا, دونوں فرشتے آ گئے, رحمت والا بھی آ گیا, عذاب والے بھی آ گئے. انہوں نے کہا جی یہ 100 بندے کا قاتل ہے, سیدھا اس کو ہم لے جاتے ہیں جہنم میں. انہوں نے کہا نہیں نہیں, یہ ٹھیک ہے قاتل تو ہے لیکن توبہ کے لیے تو جا رہا تھا نا, اللہ غفور الرحیم ہے, بتائے اللہ معاف کر دیں. توبہ کا معنی ہے کہ نیت تو ہو گئی تھی نا اس کی, نادم تو تھا اپنے کام پر اور توبہ کے لیے بھاگ رہا تھا, ڈھونڈ رہا تھا, بس توبہ ہو گئی, کوئی ضروری ہے زبان سے کہے بندہ توبہ, یہ تو توبہ ہو گئی, اس کو کیوں جہنم میں. تو اب فرشتوں میں اختلاف ہو گیا نہیں ہو گیا, اب اس اختلاف کو آپ کیا کہیں گے, یہ بھی فرقہ بندی تھی, یعنی فرشتے پارٹی بازی میں مبتلا ہو گئے. اچھا اللہ نے بھی کیسے سزا دی, حالانکہ معصوم فرشتے ہیں نا, اللہ پاک یہ بھی تو فرما سکتے تھے نا بس میرے بندے کو چلو میں نے معاف کر, فرمایا نا ایسا کرو ایک بستی ہے جہاں اس نے قتل کیے ہیں, جی اللہ میاں ٹھیک ہے, اور ایک بستی ہے اس عالم کی جہاں یہ مسئلہ پوچھنے کے لیے جا رہا تھا اور یہ پڑا ہوا ہے, یہاں یہاں سے پیمائش کرو, اگر وہ بستی قریب ہو جائے جہاں اس نے قتل کیے ہیں تو جہنم میں لے جاؤ, اگر وہ بستی قریب ہو جائے جہاں یہ توبہ کے لیے جا رہا تھا تو جنت میں لے جاؤ, میری مرضی ہے مولا کی, کبھی اب پٹواری بنو پیمائش کرو, کیا بس. حاضر جناب اللہ کا حکم تو پورا کرنا ہے, اب پیمائش ہو رہی, اب خدا کی شان ہے نا, دعا کرو اللہ ہمیں بھی بس بخشنے کا فیصلہ فرما دے, دعا کرو دل سے, دعا کیا کرو, پتہ نہیں کوئی گھڑی ہوتی ہے اور ساری بگڑی بن جاتی ہے, بس دل سے دعا کیا کرو ایک دوسرے کے لیے, ہم آپ کے لیے, آپ ہمارے لیے, دعا کیا کریں گے اللہ ہماری بگڑی بھی بنا دے, اللہ ہمارے حال پہ بھی رحم کر دے, ہم بگڑ چکے ہیں, ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار ہے, اعتراف ہے, ہم نادم ہیں, شرمسار ہیں, ذلیل ہیں, خوار ہیں, تیرے بندے, چلو گندے ہیں لیکن ہیں تو تیرے بندے نا, آخر تیری مخلوق تو ہے نا, تو کتوں کو بھی تو رزق دیتا ہے نا, آخر تو نے خنزیر کو بھی تو رزق دیا ہوا ہے نا, حالانکہ نجی سلائن ہے, ہم پھر بھی تیرے بندے تو ہیں, تو اس لیے اللہ پاک سے دعا کیا کرو کہ اللہ, دیکھو نا اب اللہ بخشنے پہ آ گئے نا, تو جب پیمائش آئی نا تو اللہ نے حکم لیا یا ارض العالم قربی, وہ عالم کی بستی والی زمین جلدی جلدی سمٹ جاؤ, قریب ہو جاؤ, ہم نے بندے کو چھوڑنا ہے بس, اب زمین کو خود حکم دے رہے ہیں سکڑ جاؤ. تو قائد شبر حدیث میں آتا ہے ایک بالش کے قریب ہو, زمین قریب ہو, پھر بس جنت میں لے جاؤ, خلاص ہمارا فیصلہ ہو گیا. جب بخشنے پہ آ گئے تو پھر پوچھنا کیا ہے, رحمت حق بہا نمی جو ید بہا نمی جو ید, اللہ کی رحمت جو ہے وہ تو بس ایک بہانہ ہے کہ بندہ آئے تو صحیح نہ کسی طرح, بگڑا بگڑا میرے دروازے پہ آ تو گیا ہے, بس یہ آ گیا ہے تو میری رحمت میں کیا کمی آئے,
اللہ اکبر. اسی لیے آتا ہے نا کہ مروان ابن الحکم رو رہا تھا اور دعا کر رہا تھا، یا اللہ ان ذنوبی عظیمت قلیل عفوک اعظم منہا، یا اللہ میرے گناہ بہت بڑے، بہت بڑے گناہ ہیں، لیکن تیرے عفو کا ایک ذرہ جو ہے نا وہ میرے بڑے گناہوں سے بھی بڑا ہے. او تیرا عفو جو ہے نا، انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا، اور قلیل عفو کا وہ تیرا ذرہ سا عفو جو ہے نا، معافی کا ایک ذرہ، وہ میرے سارے بڑے گناہوں سے بھی بہت ہے. تو جب وہ بہت ہے نا، اس معافی کے ذرے سے مجھے معاف فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان. دیکھو نا، بڑے بڑے لوگ ہیں. تو اصل بات یہ ہوتی ہے میرے بھائی، سمجھا کریں کہ جتنا محدثین میں اختلاف ہے، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمت ہے. اسی طرح اگر ائمہ فقہا میں اختلاف ہے، اسی طرح روایت فلان ہے، یہ روایت فلان ہے، یہ روایت فلان ہے، ساتھ گراتے ہیں. اب کوئی یہ کہے کہ یہ بھی فرقہ بندی ہے، نا. انزل القرآن علی سبعت احرف، حضور نے فرمایا قرآن کے تو ہیں ہی ساتھ گراتے، تو کوئی جس قرات پہ پڑھ رہا ہے تو وہ فرقہ بندی نہیں ہوگی. اسی لیے حضور نے فرمایا کہ 72-73 فرقے میں 72 جائے گا جہنم میں، ایک جائے گا جنت میں، اور ایک وہ کون سا ہے؟ ما انا علیہ واصحابی، جس میں میں ہوں اور میرے صحابہ. بس ایک بات، اب آپ دیکھیں کہ ہم جو کام کر رہے ہیں اگر صحابہ نے کیا ہے تو بچ گئے، ہم جو کام کر رہے ہیں اس کی اصل حدیث میں میرے مدنی پاک کے قول میں عمل میں موجود ہے، الحمدللہ ہم بچ گئے. لیکن ہم جو عمل کر رہے ہیں نہ قرآن میں ہے، نہ حدیث میں ہے، نہ صحابہ میں ہے، یہ ہم نے خود گھڑا ہے. اب سمجھو کہ فرقے میں آ گئے، اب ہم فرقہ بندی میں مبتلا ہو گئے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھا کریں، ائمہ فقہا کا تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو بھی مسئلہ بیان کریں گے تو جب آپ اس کی تخریج کریں گے تو فوراً آپ کو ملے گا کہ یہ اس حدیث مبارک سے، یہ اس حدیث مبارک سے ہے، یہ اس حدیث مبارک سے ہے، یہ اس حدیث مبارک سے ہے، یہ اس حدیث مبارک سے ہے. ہاں، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک امام کو ایک حدیث مبارک نہیں پہنچ سکی، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ علم ان کے باوجود جہد کے ہاتھ نہیں لگ سکا. اسی لیے ائمہ کا آپ نے دیکھا ہے نا کتنا عدل ہے کہ امام شافی جیسا آدمی جو ہے قول جدید ہے اور قول قدیم ہے، کہ جب آپ مصر میں آئے اور آپ کے علم میں وسعت ہوئی آپ نے اپنے قول چھوڑ دیے. کہا ٹھیک ہے، دلیل مل گئی. تو معنی یہ ہوا کہ وہ دراصل دعوے ہیں فرمانے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم. تو یہ بھی اللہ کے عذاب کی ایک شکل ہے کہ دین کے نام پہ فرقے بن جائیں، دین کے نام پہ جماعتیں بن جائیں اور اصل دین میں نہ ہو. احداث ہے، بدعات ہیں، احوا ہیں، رفض ہے، خارجیت ہے، خوارج، اتنے فرقے پیدا ہو گئے. تو یہ بھی اللہ کے عذاب کی ایک قسم ہے. اس لیے فرماتے ہیں وَقَدَا قَالَ مُجَاهِدِينَ آخری وَلِيُوَزِيقَ بَعْدَكُمْ بَعْسَ بَعْدٍ قال ابن عباس وغیر واحد یعنی سلط بعضکم علی بعض بالعذاب والقتل، کہ جب وہ فرقہ بندی ہوگی تو پھر ایک فرقے کو دوسرے پہ، دوسرے کو تیسرے پہ، تیسرے کو چوتھے پہ مسلط کر دیا جائے گا کہ وہ ایک دوسرے کو قتل کریں گے اور عذاب دیں گے. وقولوا تبارک و تعالی انظر کیف نصرف الآیات اللہ نے فرمایا میرا بدنی غور کر، تدبر کر. مانا یہ ہوتا ہے کہ آپ کی امت کو خطاب ہوتا ہے، حضور تو ہر وقت غور کرتے ہیں، بظاہر خطاب میرے نبی کو ہوتا ہے اور مقصد ہوتا ہے کہ مخاطب غور کر خدا کی آیات میں، اللہ نے کیسے کھول دی ہیں، کیسے وضاحت کی ہے، بار بار بیان کیا ہے تاکہ کوئی بندہ کسی دھوکے میں رہے. لعلہم
يفقهون ايو فهم ذکرن لا آیاتی و حججه و براہینه تاکہ اللہ کی آیات میں تفقہ اللہ کی آیات میں فہم اللہ کی آیات میں تدبر اللہ کی آیات و حجج اور براہین میں غور کریں فکر کریں تدبر کریں تحقیق کریں اور اس پہ عمل کریں قال زید بن اسلم بن عبد القلہ القاتلہ یبعث علیکم عذابا من فوقکم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا ترجیو بادی کفارن یدرب بادکم رقاب بادن بالسیف قالوا ونحن نشهد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ قال نعم فقال بعضنا يكون هذا عبدا يكثر بعضنا بعضا ونحن مسلمون وننظر كيف نصرف الآيات اب جناب فسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت زید بن اسلم کہتے ہیں کہ جب قرآن کی یہ آیت اتری تو میرے آقا نے حبیب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو خبردار لا ترجعوا بعضی کفارا یضرب بعضکم رقاب بعض بالسیف خبردار میرے بعد ایسا نہ ہو کہ تم دین سے نکل جاؤ اور تم ایک دوسرے کو قتل کرو ایک دوسرے پہ تلواریں اٹھا لو تو صحابہ حیران ہو گئے انہوں نے کہا یا رسول اللہ ونحن نشہد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ قال نعم حضور نے فرمایا صحابہ نے پوچھا حضور ہم کلمہ بھی پڑھتے ہوں گے پھر بھی ایک دوسرے کو قتل کریں گے اس نے کہا ہاں یہی تو مسئلہ ہے کہ ہر آدمی دعویٰ کرے گا کہ میں حق پہ ہوں دوسرا غلط ہے میں حق پہ ہوں دوسرا غلط ہے میں حق پہ ہوں دوسرا غلط ہے اور ایک دوسرے پہ قتل کرے گا اب حیران ہو گئے کہنے لگے کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم مسلمان ہو کر بھی کلمہ پڑھنے کے باوجود بھی ایک دوسرے کو قتل کریں اللہ نے فرمایا میرا مدنی انظر کیف نصرف الآیات لعلہم يفقهون فنظر تھا دیا وقت سبھی قوموں کا الحق وقل لست علیکم وکیل لکل نبی مستقر وصوف تعلمون روا نبی آتن جریر وکذب به قومک وهو الحق قل لست علیکم بوکیل لکل نبی مستقر وصوف تعلمون وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون يقول تبارك وتعالى وكذب به اي بالقران الذي يتهم به والهدى والبيان قومك يا قريش وهو الحق الذي ليس وراءه حق قل لست عليكم بوکیل اے لست علیکم بحفیظ بلست موکرن بکم کا قول اللہ قولی تبارک و تعالی وقل الحق من ربکم من شاء فلی و من شاء فلیکفر انما علی البلاغ وعلیکم السلام و التعاون توانی سادہ فی الدنیا والآخرہ ومن خالفنی فقد شقی فی الدنیا والآخرہ اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی وقذب بھی قومک وہو الحق آپ کی تکذیب کی جب آپ قرآن لے کے آئے اللہ کا وحی لے کے آئے ہدایت لے کے آئے بیان لے کے آئے تو آپ کی قوم قریش نے تکذیب کی حالانکہ وہ اللہ کا قرآن حق ہے جس کے بعد کوئی حق ہی نہیں وہ اللہ کا قرآن جو ہے ایسی حقانیت ہے ایسی دلیل ہے ایسا صدق ہے ایسی واضح ہے کہ جس کے بعد کوئی حق نہیں بچتا اور کہہ دو کہ اچھا نہیں مانتے ہو قل لست علیکم بوکیل اے کفار قریش اللہ نے مجھے تمہارا کوئی نگران بنا کے نہیں بھیجا تم پر حافظ محافظ موکل بنا کے نہیں بھیجا مانتے ہو تمہارا بھلا ہے نہیں مانتے ہو تو تمہاری ہلاکت ہے کیسے اللہ نے دوسری آیت میں فرمایا میرا مدنی آپ ان کو کہہ دیں وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر کہہ دیں کہ حق جو ہے میرے رب کی طرف سے جو قرآن دے کے مجھے بھیجا اللہ نے مجھے نبی بنا کے بھیجا یہ حق ہے
یہی واضح ہے, یہی صدق ہے. اب جو تم میں سے چاہے ایمان لے آئے اور جو چاہے کفر کرے, اللہ کو کوئی نقصان نہیں. انما علی البلاغ, میرے ذمہ یہ ہے کہ میں اللہ کا دین پورے کا پورا پہنچا دوں. وعلیکم السمع والطاعت, تمہارے ذمہ ہے کہ سنو اور مانو اور فرما برداری کرو. فمن اتبعنی سعد فی الدنیا والآخرہ, بس جس نے میری اتباع کی, جس نے میری فرما برداری کی, وہ کامیاب ہو گیا دنیا میں بھی اور آخرت میں. ومن خالفنی فقد شقی فی الدنیا والآخرہ, اور جس نے میری مخالفت کی, مجھ سے اعراض کیا, میرے فرمان پہ نہ چلا, فقد شقا, وہ بدبخت ہو گیا, وہ محروم ہو گیا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ولہذا قال تعالی لکل نبأ مستقر وسوف تعلمون, اللہ نے فرمایا میرا بدنی آپ ان کو کہہ دیں کہ جو جو خبر میں تم کو دے چکا ہوں اس کا ایک وقت مقرر ہے, تم جان لو گے. اب تو تم کہتے ہو نا کہاں ہے عذاب, کہاں ہے بھلا, ایک وقت ہے اللہ کے ہاں معین ہے, اور وہ جب وقت آئے گا تو پتہ لگ جائے گا تمہیں کہ میری صداقت کا بھی اور اپنے اعراض کا تکذیب کا. لکل نبأ مستقر, اب فسر مدے قال ابن عباس وغیرہ واحد, لکل نبأ حقیقت, جو خبر ہے اس کی ایک حقیقت ہے, وہ ہوگی. لیکن علم اللہ کو, جو عالم الغیب, علم غیب کس کی صفت ہے؟ اللہ عالم الغیب کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالی. جو میں نے خبر دی ہے قرآن میں وہ حق ہے, حقیقت ہے, ہوگا, لیکن کب اللہ جانتے. اَي لِكُلِّ خَبَرٍ وُقُوعٌ وَلَوْ بَعْدَ حِينٍ, حضور پاک نے فرمایا کہ میں نے جو جو خبر دی ہے وہ ضرور واقع ہوگی, چاہے مدتوں کے بعد ہو, وقت اللہ کے علم میں ہے. اسی لیے ایک حدیث ہے, اللہ اکبر, میرے پاک نبی کا فرمان ہے, آپ نے فرمایا کہ بشیر القاتل بقتل فلو بعد حین, آپ نے فرمایا جو بندہ کسی کو قتل کرتا ہے اس کو کہہ دو کہ تو نے بھی قتل ہونا ہے, چاہے کتنی مدت کے بعد. یعنی جو قاتل ہے اس نے خود ایک دن قتل ہونا, یہ نہ سمجھا کرو کہ بھائی قاتل ہے اور بڑا آدمی ہے اور لک چھپ گیا ہے اور پتہ نہیں لگا. اللہ کو تو پتہ ہے نا, بندو سے چھپ گیا ہے نا, اللہ سے تو نہیں چھپ سکتا. حضور نے فرمایا جب کوئی قاتل قتل کرے کسی کو تو کہہ دیا کرو بشیر القاتل ولو بقتل ولو بعد حین, چاہے زمانہ گزر جائے, مدتیں گزر جائیں, لیکن قتل ہوگا اللہ پاک. اور کبھی کبھی تو جی فوراً ہو جاتا ہے. ہمارے یہاں ایک سیشن جج تھے, میں نے ان کی زیارت کی تھی, آخری زندگی ان کی مدینہ منورہ میں گزری, یہی فوت ہوئے. پھر ہائی کورٹ کے جج رہے, سپریم کورٹ کے جج رہے, اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائے, اللہ کے ولی تھے. آخری عمر, ساری زندگی جو تھی نا وہ مدینہ پاک میں گزار دی, بس حضور کے قدموں کی طرف بیٹھے رہتے تھے, ساری زندگی بس وہی گزار دی, نمازیں, درود, بس. وہاں سے نکلے تو حرم شریف کے قریب ایک مدرسہ ہوتا تھا, اس میں حضرت ٹھہرتے تھے. اب تو وہ مدرسے بھی دور چلے گئے. تو بڑا اللہ کے ولی تھے, ان کے سامنے ایک مقدمہ پیش ہوا. تو جب وہ فیصلے کا وقت آیا تو انہوں نے اس قاتل کو, اس ملزم کو, مدعی موجود ہے, ملزم ہے, پولیس ہے, لوگ ہیں, وکیل ہیں, سب بھری ہوئی ہے عدالت, تو انہوں نے فرمایا, انہوں نے کہا کہ دیکھو بات سنو, تم صحیح معنی میں اللہ کے ہاں اس مقتول کے قاتل ہو, تم نے صحیح واقعی قتل کیا ہے, لیکن چونکہ تو بڑا آدمی ہے, ذمہ دار ہے, دولت ہے, پیسہ ہے, پولیس سے مل کر تم نے مقدمے کو ختم کر دیا, ایف آئی آر میں, گواہوں میں کوئی جان نہیں, میں تمہیں قانون میں کوئی سزا نہیں دے سکتا, لیکن میری تحقیق ہے کہ تم قاتل ہو, لیکن ایک میرے آقا کا فرمان سن لو, حضور کا فرمان ہے کہ قاتل یقیناً قتل ہوگا, مرے گا, بچ نہیں سکتا, میں تو تمہیں چھوڑ رہا ہوں, جاؤ, لیکن میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ اگر مسلمان ہو, تمہارے دل میں اللہ کا خوف ہے, تو مدعی کو راضی کرو, دیت دے دو, منت کر لو, معافی لے لو مقتول سے, اپنا حق دنیا میں بخشوا لو.
وہ تو اکڑے ہوئے لوگ تھے, ان کو پتا تھا مقدمے میں کچھ نہیں, ایف آئی آر میں کچھ نہیں, گواہوں میں کچھ نہیں, انہوں نے ریا ہونا ہے جناب, ریا ہو گئے اور باہر پھول ڈالے اور ہوا لوگ نعرے لگا کے اس کے خوش آمدید آئے ہوئے لے کے جا رہے ہیں, اور وہاں سے گئے اور رحیم یار خان سے کوٹ سمابا پتنی کون سا اسٹیشن ہے وہاں اترے, اور ان کا گھر وہاں سے 2 میل کے فاصلے پر تھا, تو وہاں لوگ گھوڑیاں چھوڑیاں لے کے آئے, لیکن اس نے دیکھا کہ 200-400 آدمی ہیں, سب تو گھوڑیوں پہ سوار نہیں ہو سکتے, تو اس نے کہا یار چلو پیدل ہی چلتے ہیں, خوشی کا موقع ہے, کیا ہے 2 میل پیدل چلنے کا کیا ہے, بس ابھی جناب چلے گئے, ایک فضلانگ تک گئے اور ایک سمپ لڑا وہی ختم ہوا, لاش اٹھا کے گئے گھر ختم, اسی رات فیصلہ ہو گیا, گھر نہیں پہنچا. اللہ کی پکڑ جو ہے نا, یہ بھی ہمارے بہاول پور کا ہے, وہ بھی میرے دوست تھے, جج صاحب تھے منیر خان, اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں کر, فوت ہو گئے, شہید ہو گئے, ان کو بھی ظالموں نے مروا دیا. ہم بیٹھے ہیں, ایک تھانے دار پیش ہوا, اس نے گواہی دی, تو جج صاحب نے کہا, اس نے کہا تھانے دار صاحب تم جھوٹ بول رہے ہو, نہیں سر نہیں سر, کہا دیکھو یہ تو بندوں کی عدالت ہے, انسانوں کی عدالت ہے, تم جو اٹھو بولو گے جو کہو گے, میں نے تو وہی فیصلہ کرنا ہے نا, اپنے تو مثل کو دیکھنا ہے نا, لیکن ایک اس کی بھی عدالت ہے, اس کے فیصلے سے نہیں بچ سکو گے. نہیں سر نہیں سر, اس نے کہا اچھا تم کو وضو کر کے حلف اٹھاتے ہو کہ تم جو کچھ کہہ رہے ہو صحیح کہہ رہے ہو؟ ہاں جی, جو ان کو پتا ہوتا ہے نا کیا بھائی کورٹ کے جج کے سامنے جو کہہ چکے ہیں, چاہے جھوٹ کہہ چکے ہیں یا کچھ کہہ چکے ہیں, اب پھرتے ہیں تو مرتے ہیں نا. اس نے کہا جی ہاں بالکل, میں کہتا ہوں, کہا جاؤ وضو کرو, وضو کر کے آیا, قرآن شریف منگایا, اس نے کہا اب بھی سوچ رہے ہو جھوٹ بول رہے ہو, اگر سچی بات کر دو نا میں تمہیں چھوڑ دوں گا, کچھ نہیں کہوں گا. نہیں سر نہیں, میں سچ کہہ رہا ہوں. کہا اللہ کے قرآن پہ, اللہ کے کلام کا قسم کھا رہے ہو, سوچ لو, اللہ کی پکڑ سے کوئی نہیں بچ سکتا, بندوں کی پکڑ سے تو نکل جاتے ہیں. اس نے جھوٹی قسم کھائی, نکلا, ابھی 6 میل پہ نہیں گیا کہ ایکسیڈنٹ ہوا, ٹکڑے ٹکڑے ہو. کبھی اللہ اسی وقت دکھلا دیتے ہیں, کبھی مہلت دے دیتے ہیں, بچتا کوئی نہیں ظالم. یہ نہ سمجھا کرو گے ہم بڑے آدمی ہیں, ہمارا کون بگاڑے گا, بندے بھی نہیں بگاڑیں گے, خدا تو پکڑ سکتا ہے نا. ان بدش ربک لشدید لیکن لکل نبا مستقر, ہر خبر کا ایک وقت مقرر ہے جو آنا. عید میلاد النبی کی بنیاد جو ہے, یہ 600 سال بعد ایک بادشاہ گزرا ہے, مظفر اس کا نام تھا, اس نے شروع کیا تھا. اس کا نہ قرآن سے تعلق ہے, نہ حدیث سے تعلق ہے, نہ صحابہ سے تعلق ہے. واقعات اللہ کے بندے, عید میلاد النبی یا جلوس نکالنا, میلاد منانا, صلاۃ و سلام پڑھنا, جس نبی پاک نے ہمیں مسا کرنا بھی سکھلا دیا ہے, ناک میں پانی دینا بھی سکھلا دیا ہے, اتنی بڑی بات چھپی رہ گئی. کوئی عقل کی بات کریں, جس اللہ کے نبی نے ہمیں نماز میں ہاتھ اٹھانا کہ جب ہاتھ اٹھاؤ تو انگلیاں ملی ہوئی ہوں, تمہارے ہاتھوں کا رخ بھی کعبہ شریف کی طرف ہو, اللہ اکبر کہو تو ہاتھ تمہارے کان کے برابر ہوں, اور جب ہاتھ باندھو تو یہ جگہ جو ہے اس گٹے کے ایسے اوپر ہو, سینے پہ باندھو یا ناف پہ باندھو, جس پاک پیغمبر نے اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں نماز میں ہاتھ باندھنا سکھلا دیا, رکوع میں جانا سکھلا دیا, رکوع سے کھڑا ہونا سکھلا دیا, سجدے میں جاؤ تو ہاتھ کیسے رکھو, آپ نے فرمایا کہ انگلیاں برابر رہیں, اور جب رکوع میں جاؤ تو اپنے گھٹنوں کو کھلی انگلیاں ہوں تاکہ پکڑ سکو, کوئی گر نہ جائے. جس نبی نے اتنی چھوٹی چھوٹی عبادت بھی ہمیں سکھلا دی, اگر یہ دین کا کوئی حصہ تھا تو حضور نے یہ نہیں سکھلایا؟ یہ کوئی بات ہے؟ باقی یہ ایک لوگوں نے مزاج بنا رکھا ہے کہ اب چونکہ نام ہو گیا حضور کے ساتھ نسبت لگ گئی, اب کوئی نکال کرے دیکھو جی وہ ابھی نبی کو نہیں مانتے, نبی کو نہیں مانتے تو نماز تمہارے باپ کی پڑھ رہے ہیں, اذانیں جو دے رہے ہیں وہ تمہاری ہیں, اشہد ان محمد رسول اللہ جو رات دن کہہ رہے ہیں وہ تمہارا ہے, وہ تو مانتے نہیں نبی کو تو کیوں اذانیں دے رہے ہیں؟
کیوں تکبیریں کہہ رہے ہیں, کیوں نمازیں پڑھ رہے ہیں, کیوں سجدے کر رہے ہیں, کیوں طواف کر رہے ہیں, کس کی سنت پہ عمل کر رہے ہیں. ایک فتنہ مچانے کے لیے کہہ دیا جو جی نبی کو نہیں مانتے, نبی کو اللہ کے بندے نبی کو نہیں مانے گا, مسلمان ہے وہ. لیکن یاد رکھیں کہ وہ جی, اور اگر یہ بات میرے مدنی سرکار کے بعد ابو بکر, عمر, عثمان, علی, حسن, حسین, فاطمہ, آل بیت میں سے کوئی ایک صحابی بھی کر لیتا تو چلو کوئی تھوڑا سی دلیل تو بن جاتی. کوئی تھوڑا سا ہمارے پاس بھی دلیل بن جاتی کہ چلو بھائی حضور نے حکم نہیں دیا لیکن ابو بکر نے جو کیا ہے ٹھیک ہے, عمر, عثمان و علی نے کیا ہے رضوان اللہ علیہم اجمعین, تو آمنا و صدقنا, کوئی جھگڑا نہیں تھا. اور اب یہ دلیل دینا کہ جی ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں جی قرآن میں نہیں, حدیث میں نہیں, صحابہ نے نہیں کیا, لیکن اگر ہم کرتے ہیں تو ہے تو محبت نا, اب محبت میں نبی کو خدا بنا لو تو مسلمان رہو گے. محبت کا کیا معنی, یعنی صحابہ کو یہ محبت سمجھ نہیں آئی, تابعین کو سمجھ نہیں آئی, ائمہ محدثین کو سمجھ نہیں آئی, یہ 600 سال کے بعد ایک بادشاہ کو محبت سمجھ آئی. اصل مسئلہ یہ تھا کہ اس کی بادشاہت کے خلاف لوگ ہو گئے, اس نے مولویوں کو بلایا کہ لوگ خلاف ہو گئے, جو وقت بڑھ جائے پھر مولوی بڑا کام آتا ہے بےچارا. نے کہا ابھی لوگ میرے مخالف ہو گئے ہیں, کوئی راستہ نکالو. نے کہا سبحان اللہ, بڑا آسان راستہ ہے جناب, کل جھنڈیاں نکالو, حضور کے نام پر جلوس نکالو, ہم کہیں گے تو عاشق رسول ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. مولا نے کہا ٹھیک ہے جناب, وہ جھنڈیاں لگ گئیں, جلوس نکل گیا, مولانا نے تقریر شروع کر دی, سبحان اللہ بھائی عاشق رسول ہے. بابا کوئی غلطی ہے لیکن عاشق تو ہے نا حضور کا. اس کا کام بن گیا, اس نے حکم دے دیا ابھی ہر سال کرو. وہاں سے رواج بنتے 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 ہمارے پاس بھی آ گیا, ورنہ اس کا نہ دین سے تعلق ہے نہ قرآن سے تعلق ہے. اصل میلاد منانے کا مطلب یہ ہے کہ تم فیصلہ کرو کہ میں مدنی پاک کا غلام بنوں گا اور حضور کی سنت پہ چلوں گا, حضور کے حکم پہ زندگی گزاروں گا, حضور کی سنت پہ جان دے دوں گا, حضور کے فرمان پہ پوری زندگی اپنی بسر کروں گا. جتنا ہو سکے رات دن درود شریف پڑھو, جتنا کثرت سے درود پڑھو گے اتنی قیامت میں میرے مدنی پاک کا قرب نصیب. طواف کرو, نماز پڑھو, گھر جا رہے ہو, پیدل ہو, وضو ہے نہیں ہے, بس درود پڑھو, جو ہر کام میں درود پڑھو. اگر تم چاہتے ہو کہ ہمیں حضور کی زیارت ہو, حضور کا تقرب ہو اور قیامت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں تقرب نصیب ہو جائے, تو ایک ہی طریقہ ہے کہ سنت کے مطابق زندگی بناؤ, اپنے قول, عمل, سیرت, صورت کو سنت کے مطابق ڈھالو اور حضور پہ کثرت سے درود پڑھو. بس ایک علاج, باقی یہ سب رسمیں ہیں, ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں. آپ کا ایک طالب العلم درس میں بڑی مدت سے صبح کے درس میں آپ کے پاس پڑھتا تھا, آج فوت ہو گئے, اللہ مغفرت فرمائے, اللہ پاک اس کے درجات بلند فرمائے, اور اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے, اور اللہ شہادت کی اور عزت کی موت دے, اللہ ذلت کی موت سے بچائے. کویت سے آئے عمرہ کرنے کے لیے, دو عمرے کیے, پہلے عمرے میں سر کا بال جو ہے ادھر ادھر تھوڑا کٹ, اگر ٹک لگایا تھا ادھر دو بال, ادھر تھوڑے سے دو بال, ادھر تھوڑے سے دو بال, تو ایک بکری دم پڑ گئی, ایک بکری ذبح کر کے غریبوں کو گوشت کھلاؤ. اور دوسرے عمرے میں اس طرح پھروایا وہ تو ٹھیک ہو گیا, لیکن پہلی بکری تو ہے ہی ہے نا, یہ تو عمرہ دوسرا ہے نا. اگر کسی کا نام رقیب رکھا جائے کوئی بات نہیں, محمد مہدی رکھا جائے کوئی بات نہیں, اگر کوئی بچہ کسی اور ملک میں پیدا ہو لیکن ہم اس کا نام مکی رکھیں کوئی حرج نہیں, مکے سے محبت ہے بس. قربان گاہ میں جو مشین کے ساتھ مرغیوں کو ذبح کرتے ہیں وہ ناجائز ہے, جب تک ذبح جو ہے اسلامی طریقے پر نہ ہو اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح نہ کیا جائے اس وقت تک ذبح ٹھیک نہیں ہوتا. شادی کے وقت میں جو دولہے کو سہرا باندھتے ہیں یہ ہندوؤں کی رسم ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. بعد لوگ ہمارے ہاں دولہا دلہن پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کرتے ہیں, یہ بھی رسم ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں.
ارشد ہوں، میرا لغوی معنی مجھے نہیں آتے، آپ لغت اٹھا کے دیکھ لیں. اب میں سارے ناموں کے لغوی ترجمے کرتا ہوں کہ سمیرا کا کیا نام ہے، نمیرا کا کیا نام ہے، ہمیرا کا کیا نام. تو لغت کی کتاب اٹھا لو، مجھے دیکھ لو. کپڑوں کے ساتھ اگر میں نفلی صفا مروا دوڑوں، نفلی صفا مروا تو ہوتی نہیں، صفا مروا یا عمرے کے ساتھ ہوگی یا حج کے ساتھ ہوگی. ویسے دوڑنے کا شوق ہے تو طواف زیادہ کر لو. زمزم کے پانی سے اگر ہم کھانا پکائیں، دیکھو بھائی شریعت کے مسئلے میں کوئی منع نہیں. اگر حضرت اسماعیل علیہ السلام کس سے پکاتے تھے کھانا؟ یہ تو علماء نے لکھا ہے کہ اب جب دوسرا پانی ہمارے پاس موجود ہے تو ہم اس برکت اور رحمت والے پانی کو کیوں ضائع کریں، ورنہ شرعاً مسئلے میں تو کوئی منع نہیں، شریعت کے مسئلے میں کوئی بات نہیں. اب دیکھو نا کہ ایک آدمی، حدیث میں آتا ہے جب غار بند ہو گئی تو اس نے کہا کہ اللہ میاں تو جانتا ہے کہ میں رات کو اپنی ماں باپ کو دودھ پلاتا تھا، جب میں پیالہ دودھ کا لے کے گیا تو باپ کو نیند آ گئی اور میں ساری رات کھڑا رہا، حالانکہ یہ کوئی شریعت کا حکم ہے کہ باپ اگر سو جائے پھر بھی تم پیالہ لے کے کھڑے رہو؟ کوئی حکم ہے شریعت کا؟ بھائی سو گیا ہے تو بیٹھ جاؤ، دودھ ساتھ رکھ کے چلے جاؤ، اٹھے گا پی لے گا. لیکن مقام ادب تھا اور محبت تھی کہ میرا باپ ہے، پتہ نہیں کب اٹھے اور کہے آج بیٹے نے دودھ نہیں پلایا تو میں کھڑا رہوں، ساری رات کھڑا رہا، اللہ نے حکم دیا، پتھر ہٹ گیا. تو اس لیے اصل بات یہ ہے کہ بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ بھئی جب یہ پانی جنت کے پانی سے بھی افضل ہے، جب اس پانی کے اندر اتنی برکتیں ہیں، رحمتیں اور دوسرے پانی ہمارے پاس موجود ہیں، تو کیا ہے کہ ہم اس کو خام خواہ بلا وجہ دوسرے کاموں میں لگائیں؟ ورنہ شریعت میں مسئلے کے اعتبار سے کوئی منع نہیں. ہم الگسیم سے جدہ گاڑی چلاتے ہیں، اپنے کفیل کی بغیر اجازت اس کی گاڑی کو لے کر اگر عمرہ کریں ناجائز ہے، گاڑی اس کی ہے تمہاری تھوڑی ہے، اس نے تم کو گسیم سے جدہ تک کی اجازت دی ہے، جدہ سے مکے کی اجازت تو نہیں دی ہے. یا تو اس سے اجازت لو ورنہ اپنے کرائے پہ گاڑی کر کے آؤ. اگر ہم گاڑی چلاتے ہیں کوئی حادثہ پیش آ جائے تو کمپنی جرمانے وصول کرتی ہے اور ہمیں وطن نہیں جانے دیتی. بھئی بہرحال اس کا بعض علماء نے اسی لیے اجازت دی ہے کہ آدمی ایسے حالات جہاں ہوں تو وہاں وہ تھرڈ پارٹی کی انشورنس کرا سکتے ہیں، تاکہ ان کو کل بیچارہ ایک آدمی کی 1000-12000 ریال تنخواہ ہے، اس کو 10,000 جرمانہ ہو جائے تو کہاں سے ادا کرے گا، اور مالک بھی کہاں سے دے گا؟ وہ کہے گا میری غلطی تو ہے نہیں، گاڑی تو تم نے ماری ہے نا، میرا کیا گناہ ہے کہ میں بھروں؟ تو اس لیے ایسے حالات میں یہی کچھ ہو سکتا ہے اور کچھ نہیں. بینک کے سود کی رقم لے کے اپنی بہن کی شادی کرائیں، نہیں، سود حرام ہے، حرام کا پیسہ کیوں اپنی بہن کی شادی پہ خرچ کرتے ہو؟ حرام حرام ہوتا ہے. اگر ہم لوگ اپنا ملک چھوڑ کے یہاں مزدوری کے لیے آتے ہیں، 2-2 سال یہاں رہ جاتے ہیں بیوی بچوں سے دور، اگر بیوی راضی ہے اور اس کی عزت محفوظ ہے، تمہیں یقین ہے تو رہ سکتے ہو، ورنہ کوشش آدمی یہ کرے کہ زیادہ میاں بیوی جدا نہ رہیں. حضرت عمر حکم دیتے تھے کہ 6 مہینے میں کم از کم ایک دفعہ ملیں. تو بہرحال لیکن حالات ہیں، غریب ہیں، مزدور ہیں، بیچارہ 2 سال کے کنٹریکٹ پہ آیا ہوا ہے، کیا کرے، درمیان میں چھوڑ کے بھی نہیں جا سکتا. لیکن شرط یہ ہے کہ میاں بیوی کی عزت و حفاظت کا انتظام ہو، کہ تیری بیوی گھر میں ہے، تیرا ماں باپ ہے، اس کا ماں باپ ہے، اس کی عزت محفوظ ہے، انتظام ٹھیک ہے، اور اس نے بھی تمہیں اجازت دی ہے کہ 2 سال باہر جا کے کام کرو. اللہ تعالی عالم، علمہ اتم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا إله العالمين، بيماروں کو شفا عطا فرما. يا الله، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما. يا الله، بے دینوں کو دین عطا فرما. بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولادیں ان کو صالح بنا. يا الله، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما. قرض داروں کے قرض عطا فرما. يا الله، مجاہدین کشمیر کی قدم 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 قدم
قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم قدم ق